बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। मुझे नहीं मालूम कलाम किसका है, लेकिन फैयाज़ राजा साहब ने ट्विटर पे शेयर किया तो मैंने सोचा था मैं आपके साथ शेयर करूँगा। वहाँ मैंने रीट्वीट करके आगे बढ़ाया था। अब मैं आपको भी बता देता हूँ कि हर घड़ी चश्मे ख़रीदार में रहने के लिए, हर घड़ी चश्मे ख़रीदार में रहने के लिए कुछ हुनर चाहिए। बाज़ार में रहने के लिए अब तो बदनामी का शोहरत से वो रिश्ता है कि लोग, अब तो बदनामी का शोहरत से वो रिश्ता है कि लोग नंगे हो जाते हैं अखबार में रहने के लिए। अगर मैं आपको ये बता दूं कि फैयाज़ राजा साहब ने ये किस वक्त शेयर किया है तो पूरी कहानी खुलकर सामने आ जाएगी आपके। लेकिन कुछ चीज़ों को यूं ही छोड़ दिया जाए, लुत्फ इसी बात में होता है तो ऐसे ही रहने देते हैं। इसको यूं ही इंजॉय कीजिए आजकल के हालात में, मारूजी हालात में। अब मैं आपके सामने रखूं कि अल्हम्दुलिल्लाह बहुत कोशिश हुई, बहुत जोर लगाया गया और 18 ताकतों को इमरान खान साहब ने तने तनहा शिकस्त दे दी है। 18 ताकतों ने पूरा जोर लगा दिया, एड़ी से चोटी तक का जोर लगा दिया, सब कर दिया, लेकिन शिकस्त हो गई है। लाहौर हाईकोर्ट ने कहा है करवाएं इलेक्शन 90 दिन के अंदर। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को हुक्म दे दिया है। देखिए कौन कौन, पीडीएम की 13 जमातें, फिर उसके बाद साथ में आ गए ताकतवर हल्के, 14 इलेक्शन कमीशन, 15 मोहसिन नकवी की निगरां हुकूमत जो निगरां नहीं रही, 16 फिर उसके बाद वजारत खजाना, 17 जिन्होंने कह दिया कि हमारे पास फंड्स नहीं है, वजारत दिफा जिन्होंने कह दिया कि एहलकार और सिक्योरिटी नहीं दी जा सकती। 18 ताकतों को, कम अज कम 18 ताकतों को इमरान खान साहब ने तने तनहा शिकस्त दी है। लोग थे ना हमारे यहाँ बड़ी तादाद में कह रहे थे कि नहीं असेंबलियां नहीं तोड़ी जाएं। परवेज इलाही खुद बार बार बता रहे थे, फिर तोड़ने के बाद भी बताते रहे मैंने कहा था ना तोड़ें। ये जो लोग सवाल करते हैं ना तोड़ें, इनसे पहले तो ये अर्ज है कि इमरान खान पे हमला हुआ, आपकी हुकूमत थी पंजाब में, कुछ कर सके आप? हमला भी हो गया, FIR भी नहीं कटी। उसके अलावा इमरान खान साहब की जमात के साथ जो कुछ हुआ, जो बार बार हुआ, आप लोग हुक्मरान थे जब आजम सवाती साहब थे और मुख्तलिफ जगहों पे पर्चे हो रहे थे, आप लोग हुक्मरान थे, क्या हो रहा था? ऐसे होता नहीं है। जिन ताकतों की पुष्ट पनाही हुकूमत को हासिल है उसकी बुनियाद पे क्या कर लेते? तो इमरान खान साहब ने चैलेंज किया। इमरान खान साहब की ये जो मुख्तलिफ तरह की सियासत है, इसी के नतीजे में उन्होंने बार बार चैलेंज किया। अपने कह रहे थे लोग कि नहीं यार नहीं, ये स्ट्रेटजी ठीक नहीं है, ये भी ठीक नहीं है। बाज़ चीज़ों पर हमने भी एतराज़ किया और उनमें से एक चीज़ जिसमें इमरान खान साहब कौमी असम्बली में वापस जा रहे हैं, वो मैंने सबसे पहले आपसे कहा था कि ये फैसला दुरुस्त नहीं है। बहरहाल इमरान खान साहब का फैसला है, वो अपनी सियासत करेंगे। मेरी कमेंट्री ये है इस पर कि दुरुस्त फैसला नहीं है। अब इमरान खान साहब उस पर जा रहे हैं, तो इमरान खान साहब ने बहरहाल अपनी बात दुरुस्त करके दिखाई साबित। और आप देखिए राना सनाउल्लाह ने, एहसन इकबाल ने, ख्वाजा आसिफ ने, ख्वाजा साद रफीक ने, इन्होंने क्या कहा था बार बार? हमें इलेक्शन में धकेला जा रहा है, हमें इलेक्शन में धकेला जा रहा है। ये ताकतवर हलकों को मुसलसल ये बता रहे थे कि रोको इसको। उसके बाद हमने क्या नहीं देखा? जो 17 जुलाई को हुआ, वो मुल्तान में वो जो फूड्स वाला है जिसकी बहुत बड़ी फैक्ट्री है, वो ये बता रहा था कि मुझे रोका गया। बार बार मुख्तलिफ जगहों से ये खबरें आ रही थी कि रोका गया, लेकिन लोग निकल आए अपने घरों से। लोगों के निकलने की वजह से कुछ नहीं हो सका, कुछ नहीं हो सका। ये इस्लामी जमहूरी इत्तेहाद वाले मामले में भी हुआ था। जब लोग निकल आते हैं तो आप नवाज शरीफ और उनके जैसे जितने मिला लें, फिर लोगों की ताकत होती है। लोग साबित करते हैं मोहतरमा बेनजीर भुट्टो को शिकस्त नहीं दी जा सकी थी, तो इमरान खान के मुकाबले में वो रात को 2-2 बजे फोन करके, 3-3 बजे फोन करके कहा गया था कि जनाब मैं हार रहा हूं, तो कहा गया नहीं आप फिक्र मत करें सियालकोट में, और फिर हो गया था वो काम। तो इमरान खान के मुकाबले में इन्होंने ये सब भी करके दिखा दिया था। लेकिन इमरान खान ने जीत के दिखाया, अब भी जीत के दिखा दिया है। इमरान खान को अदालत से रिलीफ मिला है, क्योंकि इमरान खान ने बार बार क्या कहा? जो इलेक्शन के रास्ते में आएगा आर्टिकल 6 लगेगा उस पर, और यह बिल्कुल दुरुस्त आईनी पोजीशन है। इमरान खान साहब इस पर डट गए और अदालत से फैसला आ गया कि इलेक्शन करवाया जाए। अब इससे आगे क्या होगा? इमरान खान साहब की हिकमत अमली क्या है इससे आगे, वो मैं आपके सामने रखूं उससे पहले एक बहुत अहम ये लेटर है, इस लेटर को देख लीजिए। आपको काफी कुछ समझ में आना चाहिए इस लेटर को देखने के बाद। ये इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की प्रेस रिलीज है
اور اس پریس ریلیز میں 10 فروری کی الیکشن کمیشن کہتا ہے آج الیکشن کمیشن کا اجلاس ہوا, اس میں یہ نام ہے شریک ہوئے. اجلاس میں صدر مملکت کی طرف سے بھیجے گئے مراسلہ مورخہ 8 فروری 2023 پر غور کیا گیا, اس کے آئینی اور قانونی مضمرات اور الیکشن کمیشن کی آئینی اور قانونی ذمہ داریوں پر بھی تفصیلاً غور کیا گیا. مزید الیکشن کمیشن نے وزارت داخلہ کی چٹھی مورخہ 8 فروری 2023 پر بھی غور کیا, جس میں انہوں نے ملک میں امن و امان کی خراب صورتحال اور دہشت گردی کے خلاف جنگ کے حوالے سے یہ بتایا کہ سیکیورٹی حالات کے مد نظر لکھا ہو یہاں پہ الیکشن کے دوران پاک فوج اور سول آرمڈ فورسز کو اسٹیٹک ڈیوٹی کے لیے مہیا نہیں کیا جا سکتا. یہ وہ چیزیں ہیں جو ہم نے ڈسکس کر لی تھیں. اس کے علاوہ الیکشن کمیشن نے فائنانس ڈویژن کی جانب سے ملک میں معاشی صورتحال اور الیکشنز کے انعقاد کے لیے مطلوبہ فنڈز کی عدم دستیابی پر غور کیا, جس میں الیکشن کمیشن کی طرف سے فنڈز کی فراہمی کی درخواست کو مؤخر کرنے کا کہا گیا ہے. الیکشن کمیشن یہ بتا رہا ہے کہ ہم نے غور کیا ان تمام صورتحال پر, ان حالات پر. یہ کیوں جاری کیا ہے؟ اب یہ جو فیصلہ آیا پنجاب سے عدالت کا, یہ چیلنج ہوگا, یہ عدالت میں چیلنج ہوگا, لیگل بیٹل ہوگی. یہاں سے آگے الیکشن کمیشن کہے گا اس نے بھی منع کر دیا, اس نے بھی منع کر دیا, اس نے بھی منع کر دیا, میں کیا کروں؟ میں نے آپ سے پہلے بھی عرض کیا تھا, عدالت کو چاہیے اٹھا کے پھینکے الیکشن کمیشن سے. جب یہ بات کی جائے اس موقف کو عدالت ردی کی ٹوکری میں ڈال دے. مطلب ایک شخص اپنی ذمہ داریاں ادا نہیں کر سکتا, اسے عہدے پر رہنے کا اختیار کیوں ہے؟ عدالت باہر نکالے کہ آپ کیسے یہ ذمہ داریاں انجام دے سکتے ہیں. آپ سے ہم نے گزشتہ برس مارچ اپریل میں پوچھا تھا الیکشن کب کروا سکتے ہیں, آپ نے تب آپ کی ذمہ داری 90 روز کے اندر الیکشن کرانا, آپ تیار نہیں تھے. آپ نے کہا تھا مجھے نومبر تک کا وقت چاہیے. نومبر گزر گیا, دسمبر گزر گیا, جنوری گزر گیا, فروری گزر جائے گا, لیکن پھر وہی ہیلے بہانے, پھر وہی معتمر وزیر اعلیٰ اب یہ کام یہ کر رہے ہیں. یہ چیلنج ہوگا. لیکن عمران خان صاحب کی حکمت عملی کیا ہے؟ عمران خان صاحب کی حکمت عملی یہ ہے کہ پنجاب میں کامیابی مل گئی, خیبر پختونخوا میں بھی کامیابی حاصل کی جائے, الیکشن کا فیصلہ لیا جائے اور پھر بھرپور تیاری کے ساتھ اتنا پریشر بلڈ کیا جائے کہ انہیں یہ نظر آئے کہ یار نہیں, اگر ایسے ہو جائے گا کہ خیبر پختونخوا میں اور پنجاب میں الیکشن ہو جائیں, باقی پاکستان میں بعد میں ہو, اگست میں مدت پوری ہونے پر اکتوبر میں, تو کیسے چلے گا؟ کیونکہ میں نے آپ سے کہا اسٹیبلشمنٹ افورڈ نہیں کر سکتی, پاکستان کا خزانہ افورڈ نہیں کر سکتا, مرکز میں یہ اس وقت جو حکومت ہے یہ افورڈ نہیں کر سکتی, پاکستان کے ادارے افورڈ نہیں کر سکتے کہ چین ٹوٹ جائے. 2 صوبوں میں 5 برس کی حکومت پہلے آ جائے اور باقی ملک میں 2 صوبوں میں اور مرکز میں 5 برس کی حکومت بعد میں آئے, اور پھر یہ سلسلہ ایسے ہی چلے. کیونکہ دنیا بھر سے ہمارے طاقتور حلقوں کو کہا گیا آپ بار بار مداخلت کیوں کرتے, چلنے دیں اپنے سسٹم کو. تو ہمارے طاقتور حلقوں کو روکا گیا ہے, یہ افورڈ نہیں کر سکتے کہ چین ٹوٹے. پھر الیکشن میں جانا پڑے گا. تو عمران خان صاحب کی تیاری یہ ہے کہ خیبر پختونخوا کا بھی کیس جیتیں اور وہاں کا کیس جیتنے کے بعد ایک بھرپور پریشر ڈالیں, بھرپور, اور الیکشن پورے ملک کا ایک ساتھ لے لیں. عمران خان صاحب اس میں کامیابی ہو سکتی ہے. لیکن جو ان لوگوں کی تیاری ہے وہ کیا ہے کہ عمران خان پر اب فوری طور پہ ہاتھ ڈالا جائے حکومت کی, اور اس میں حکومت کے دوست بھی حکومت کی مدد کریں گے. عمران خان پہ فوری ہاتھ ڈالا جائے, عمران خان کو گرفتار کیا جائے. اب عمران خان کی حکمت عملی, پنجاب سب سے بڑا تھا, پنجاب میں یہ کامیابی مل جانے کے بعد اب عمران خان کی حکمت عملی جیل بھرو تحریک نہیں ہونی چاہیے میری رائے میں. اب الیکشن کی طرف جائیں, الیکشن کی بھرپور تیاری کریں, اپنے کارکنان جو آپ کی طاقت ہے ان کا استعمال کریں اور بھرپور کیمپین کریں الیکشن کی. اب جیل بھرو تحریک کی ضرورت نہیں ہے. تو عمران خان صاحب ممکنہ طور پر یہ اعلان بھی کر دیں گے, لیکن ہونا بھی یہی چاہیے. تو عمران خان صاحب جو ہیں وہ یہاں سے آگے جائیں اور اس چیز کو پورے ملک کے لیے ون کریں. یہ ہونا چاہیے. مگر ابھی یہ چیلنج ہوگا, ایک لیگل بیٹل ہے اور یہ لیگل بیٹل آگے بڑھے گی. تو اس لیگل بیٹل کو بھی ون کرنا ہوگا پاکستان تحریک انصاف کو. عمران خان صاحب نے اب تک جو بار بار پہلے بھی بعد میں بھی اسمبلیاں توڑنا صحیح فیصلہ نہیں کہنے والے لوگ تھے, ان کو تو چپ کرا دیا. ان کی بولتی عمران خان صاحب نے, چاہے وہ اپنے ہوں یا وہ مخالفین ہوں, عمران خان صاحب نے ان کی بولتی بند کر دی ہے. یہ تو انہوں نے ہمیں دکھا دیا ہے. اس کے علاوہ یہ دیکھیے, یہ پنجاب کے جو پی ایس ایل کے میچز ہیں ان کے لیے بار بار پہلے عدالت سے آیا تھا, پھر سوشل میڈیا پہ بڑا شور مچا تو عدالت کی جانب سے واپس لے لیا گیا. اب ایس اے پی ایم ملک عبد الغفار ڈوگر یہ کیا مانگ رہے ہیں؟ 13 تاریخ, 15 تاریخ, 17 تاریخ, 19 تاریخ, 22 تاریخ, ان 5 دنوں کے پی ایس ایل کے ملتان کے میچز کے لیے ان کو چاہیے پاسز. کون سے؟ 10 چیئرمین باکس کے اور 25 وی وی آئی پی پاسز چاہیے ان کو فری پی سی بی سے. یہ سارے کے سارے کروڑ پتی ارب پتی لوگ ہیں, فری پاسز چاہیے ان لوگوں کو. ایک عام آدمی کی زندگی حرام کر دیں اور ان لوگوں کو فری پاسز چاہیے. کیوں؟
کیونکہ ان کو اپنے چہیتوں کو ان حالات میں یہ پاسز بانٹنے. کتنے ہو گئے؟ آپ مانگ رہے ہیں 25x5 5 میچز کے لیے 125 پاسز آپ کو وی آئی پی چاہیے, اور 10x5 آپ کو 50 پاسز چاہیے چیئرمین باکس والے. اور اگر یہ کابینہ جو 83 کی اس کے مختلف لوگ مانگنا شروع کر دیں, ہزاروں پاسز مانگ رہے ہیں یہ لوگ پی سی بی سے. وہ ہزاروں پاسز جن کو ہزاروں میں بیچ کے اچھا خاصا ریونیو کمایا جا سکتا ہے, یہ کام ہو رہا ہے. یہ کام پہلے عدالت کی جانب سے ہوا تھا, بڑا شور مچا, وہاں سے واپس ہو گیا. اب یہ ڈوگر صاحب آ گئے ہیں. مطلب اتنا پیسہ اللہ نے دیا ہوا ہے, یا پتہ نہیں انہوں نے لیا ہوا ہے, اس کے باوجود بھی مفتے کا مشیر اور یہ ان کو چاہیے. یہ ہمارے ہاں کے اشرافیہ میں شامل لوگ ہیں. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں.